محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين الله تبارك وتعالى کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ان گنت لا تعداد ہدیہ درود و سلام کے بعد اللہ رب العزت نے انسان کی ہدایت کے لیے انسان کی رہنمائی کے لیے انبیاء کرام مرسلین اعظام کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا. ہر نبی، ہر رسول، ہر پیغمبر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات اللہ تعالیٰ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے اس دنیا میں بھیجے گئے، مبعوث کیے گئے. اور اس سلسلہ نبوت میں رب ذوالجلال نے سب سے آخر میں اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم الانبیاء، خاتم النبیین بنا کر اس دنیا میں مبعوث فرمایا. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق کے اعتبار سے اول ہیں اور بعثت کے اعتبار سے میرے آقا آخر ہیں. نبوت کا دروازہ حضور کی ذات اقدس پر بند کر دیا گیا،
قیامت تک اب کوئی نیا نبی رسول پیدا نہیں ہوگا. اللہ رب العزت نے انسان کے رشد و ہدایت کے لیے سلسلہ انبیاء کو حضور کی ذات اقدس پر ختم کر دیا، اس لیے کہ قیامت تک کے لیے آنے والی انسانیت پوری دنیا کے انسانوں کے لیے جو قیامت تک آتے رہیں گے ان سب کے رشد و ہدایت کے لیے دین برحق کو کامل اکمل اور مکمل کر کے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلسلہ منقطع فرما دیا کہ ہر دور میں، ہر زمانے میں، ہر ماحول میں جس قسم کی رہنمائی، جس قسم کی ہدایت انسانیت کو درکار ہوگی، وہ ساری ہدایت، وہ ساری رہنمائی، وہ سارا رشد رب ذوالجلال نے اس دین برحق میں رکھ دیا ہے جو دین برحق لے کر میرے آقا کریم اس دنیا میں تشریف لائے. اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. قرآن مجید میں نازل ہونے والی آیات مقدسہ میں سے یہ سب سے آخری آیت کریمہ ہے جو نازل ہونے میں سب سے آخر میں نازل ہوئی، اور اس آیت مقدسہ کو یوم عرفہ کو میدان عرفات میں حجت الوداع کے موقع پر نازل کیا گیا، اور اس میں دین کو ہر جہت سے، ہر سمت سے، ہر اعتبار سے، ہر لحاظ سے دین کامل، مکمل اور اکمل کر دیا. اس میں کوئی کجی، کوئی نقص، کوئی خامی، کوئی کمزوری اور کوئی تشنگی رب ذوالجلال نے باقی نہیں رکھی، اور دین کو مکمل ضابطۂ حیات، مکمل دستور زندگی بنا کر اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر دین کے مکمل ہونے اور تکمیل دین کا اللہ نے قرآن میں اعلان فرما دیا. 26ویں پارے میں سے سورہ فتح کے آخری رکوع کی جو آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا، اس آیت مقدسہ میں رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کریم علیہ السلام کے حوالے سے ارشاد فرمایا، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق. هو الذی، وہ ہے، ارسل رسوله، جس نے رسول کو بھیجا، بالہدا، الہدا دے کر بھیجا، ودین الحق، اور دین حق دے کے بھیجا. ہمارے آقا کریم کو جب مبعوث فرمایا گیا تو قرآن یہ بتاتا ہے کہ دین حق حضور کو دے کر بھیجا گیا، الہدا دے کر میرے آقا کریم کو بھیجا گیا. والذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق، الہدا بھی دیا گیا، دین حق بھی دیا گیا. الہدا جو ہے یہ لفظ اسم جنس پر استغراق کا ہوتا ہے کہ ہدایت ایک جنس ہے، ارسل رسولہ بالہدا، ہدا اسم جنس ہے، اور اس پر الف لام استغراق کا داخل ہوا. اس کا معنی یہ ہے کہ ہدایت کی ہر قسم، ہدایت کی ہر نوع، ہدایت کی ہر جنس، ہدایت کا کوئی پہلو بھی تشنا نہیں رہا، ہدایت کے مکمل پہلو اور سارے اعتبارات رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کریم کے دست پاک میں رکھ کر اپنے محبوب کو بھیجا ہے. کسی بھی شعبہ حیات، کسی بھی زندگی کے شعبے کی کوئی ہدایت، کوئی رہنمائی جو انسان کی ضرورت ہے، وہ ایسا ممکن ہی نہیں کہ سرکار کی بارگاہ میں اور آپ کی سیرت طیبہ میں، آپ کے حسوہ حسنہ میں اس کی رہنمائی موجود نہ ہے. کہ یہاں ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی رہنمائی تجارت کے حوالے سے ملے، معیشت کے حوالے سے،
رہنمائی ملے، معاشرت کے اعتبار سے رہنمائی ملے، سیاست کے اعتبار سے رہنمائی ملے، سماج کے اعتبار سے رہنمائی ملے، خوشی اور غمی کی تقریبات کے حوالے سے رہنمائی ملے، دوستی اور دشمنی کے معیار پر اور منڈی میں، بازار میں، محلے میں، شہر میں، برادری میں لوگوں سے کیسا برتاؤ سلوک رکھنا چاہیے، ہر جہت ہر سمت سے مکمل رہنمائی رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کی ذات میں جمع فرما دی. کوئی تشنگی رب کریم نے رکھی ہی نہیں. یہ الہدا سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی، ارسل رسولہ بالہدا، ہر قسم کی رہنمائی، ہر قسم کی ہدایت. میں ایک حدیث شریف سے مثال عرض کرتا ہوں، زندگی کے باقی معاملات ایک کا تعلق ہے خالق کے ساتھ، اور ایک معاملات وہ ہیں جن کا تعلق ہے اللہ کی مخلوق کے ساتھ. بندے کو اپنے رب سے کیسا تعلق رکھنا چاہیے اور اللہ سے بندے کا تعلق کیا ہے، اس تعلق کی بنیادیں کیا ہیں، اسی طرح اللہ کی مخلوق کے ساتھ، وہ رشتہ دار ہوں، وہ اہل محلہ ہوں، اہل شہر ہوں، دوست احباب ہوں، معاشرے میں، سوسائٹی میں کیسے معاملات و کیسے تعلقات رکھنے چاہیے، اس اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو میرے آقا کریم کی پوری حیات مقدسہ میں اس ہر ہر جہت ہر ہر سمت کے حوالے سے میرے آقا کی حیات طیبہ میں مکمل رہنمائی موجود ہے، مکمل رہنمائی موجود ہے. اگر عبادات کو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اللہ کے حقوق میں سے، جو اللہ کے حق اس کے بندوں پر ہیں، ان حقوق میں سے سب سے بڑا حق جو ہے سر فہرست وہ ہے اللہ کی عبادت، اللہ کی بندگی. تو رب ذوالجلال کی عبادت اور بندگی کے حوالے سے سب سے اہم رکن جو ہے وہ ہے نماز، سب سے اہم عبادت نماز، جو تمام عبادتوں کا منبع ہے، مصدر ہے. میرے آقا کریم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی. صحیح بخاری شریف کی یہ حدیث شریف ہے کہ نماز کی ادائیگی کے حوالے سے اگر رہنمائی کی ضرورت ہے کہ نماز کیسے پڑھیں، اس کی رکعتیں کتنی ہیں، ہاتھ کہاں باندھیں، رکوع کیسے کریں، سجدہ کیسے کریں، نماز شروع کس طرح کریں، نماز ختم کس طرح کریں، تو یہ جتنے بھی سوالات ہیں ان کا جواب میرے آقا نے دیا جو صحیح بخاری میں ہے. حضور نے فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، بس اس طرح نماز پڑھتے جاؤ جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو ایسے نماز پڑھتے جاؤ، جیسے میں نماز شروع کرتا ہوں ایسے شروع کرو، جس طرح نماز کا میں اختتام کرتا ہوں اس طرح نماز کا اختتام کرو، جس طرح میں قیام کرتا ہوں اس طرح قیام کرو، جس طرح میں رکوع کرتا ہوں اس طرح رکوع کرو، جس طرح میں سجدہ کرتا ہوں اس طرح سجدہ کرو، جس طرح میں قعدے میں بیٹھتا ہوں اس طرح قعدے میں بیٹھو، جس طرح میں سلام پھیرتا ہوں اس طرح سلام پھیرو، جس طرح نماز کے بعد میں ذکر کرتا ہوں اس طرح ذکر کرو، جس طرح نماز کے بعد میں دعا مانگتا ہوں اس طرح دعا مانگو. یہ ایک نماز کے حوالے سے یہ ایک حدیث شریف ہمیں مکمل بتا رہی ہے کہ آقا کریم کی ذات اقدس کو رب ذوالجلال نے اگر قرآن میں فرمایا کہ اے دنیا والو، میں نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں اسوہ حسنہ رکھ دیا ہے. اسوہ حسنہ کا معنی ہے نمونہ کمال، کامل نمونہ، کہ کسی بھی اعتبار سے اگر تمہیں رہنمائی کی ضرورت ہوگی تو میں نے اپنے محبوب کی زندگی میں، اپنے محبوب کے معاملات میں، ان کے وجود میں مکمل رہنمائی رکھ دی ہے. میرے محبوب کو دیکھتے جاؤ اور ان طریقوں کو اپناتے جاؤ، انہی طریقوں کو اپناتے جاؤ. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اس اعتبار سے پوری کائنات سے افضل و اعلیٰ ہے. اسی طرح میرے آقا کریم کی سیرت طیبہ اور حضور کی حیات طیبہ
ایسی پاکیزہ ہے، ایسی مقدس ہے، ایسی رہنما ہے کہ دنیا کے کسی انسان میں وہ کاملیت و اکملیت رب ذوالجلال نے، نہ نبیوں میں وہ کاملیت و اکملیت کا وہ درجہ رکھا جو رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کی ذات میں رکھا۔ اسی لیے جب قرآن میں حضور کی پوری عمر کی قسم کھائی تو رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں فرمایا امرک، محبوب مجھے تیری پوری زندگی کی قسم، تیری پوری عمر کی قسم، تیرے وصال سے لے کر، تیرے میلاد سے لے کر وصال تک مجھے تیری زندگی کے ایک ایک لمحے، ایک ایک ساعت، ایک ایک آن اور ایک ایک گھڑی کی قسم۔ تو میرے آقا تو ہر جہت ہر سمت سے کامل ہیں، اکمل ہیں، مکمل ہیں۔ رب ذوالجلال نے فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدی ودین الحق، ہم نے اپنے محبوب کو الہدا دے کے بھیجا ہے، دین حق دے کے بھیجا ہے۔ اور میرے آقا کریم کا جو منصب نبوت ہے اس کے حوالے سے بھی رب ذوالجلال نے اسی آیت کریمہ میں فرمایا الہدا بھی دیا، دین حق بھی دیا، رسول برحق بنا کے بھیجا۔ کیوں بھیجا؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، میرا یہ محبوب جو دین برحق لے کر آیا ہے اس دین حق کو دنیا کے تمام ادیان پر غالب کر دے۔ غلبہ دین پوری دنیا پر اور پوری دنیا کے مذاہب پر اور ادیان پر، دین کو غالب کرنا، یہ حضور کی ذمہ داری حضور کے فضائض نبوت میں بیان فرمایا گیا۔ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اللہ کریم نے فرمایا میں اس پر گواہ ہوں، میری گواہی کافی ہے کہ یہ جو رسول، عظیم رسول میں نے بھیجا ہے الہدا دے کر، دین حق دے کر، یہ اس دین کو دنیا کے تمام ادیان پر غالب کر کے رہے گا۔ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، پھر اس رسول معظم کا خود ہی تعارف کرایا، وہ کون رسول ہیں؟ فرمایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ میرے پیارے محبوب رسول ہیں۔ اب میرے آقا کریم، ایک ہم ایک نعرہ جو ہے وہ میں نے کئی سال پہلے عرض کیا تھا کہ میلاد مناؤ اور سیرت اپناؤ، میلاد مصطفیٰ مناؤ اور پیغام مصطفیٰ اپناؤ۔ ایک میرے آقا کی عظمت کا نقش دل میں ہو اور پھر دل میں حضور کی محبت ہو، ایک ہے میرے آقا کریم کے وہ کمالات، وہ تصرفات، وہ عظمتیں جو رب کریم نے اپنے محبوب کو عطا فرمائیں۔ عظمت مصطفیٰ پر یقین کامل ہو اور ایمان کا اعلیٰ ترین درجہ حاصل کرنے کے لیے پھر دل میں دنیا کے ہر رشتے سے بڑھ کر حضور کی محبت کو دل میں رکھا جائے۔ عظمت مصطفیٰ پر تیقن اور دل میں محبت مصطفیٰ، اور اس کے بعد یہ سیرت کا پہلو یہ ہے کہ سیرت کیا ہے، سیرت کا بیان کیا ہے، سیرت کا پیغام کیا ہے، وہ ہے اطاعت مصطفیٰ۔ وہ کیا ہے؟ اطاعت مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، محبت مصطفیٰ اور اطاعت مصطفیٰ۔ میرے آقا کریم کی اطاعت سے کیا مراد ہے؟ کہ وہ دین حق جو الہدا لے کر محبوب آئے ہیں، تو اطاعت کا معنی ہوتا ہے حکم ماننا۔ اطاعت کا معنی کیا ہے؟ حکم ماننا۔ اور جب ہم اطاعت رسول کا لفظ بولتے ہیں یا اطاعت مصطفیٰ کا لفظ بولتے ہیں تو معنی اور مطلب یہ ہوتا ہے اور مراد یہ ہوتی ہے کہ وہ رسول عظیم جو دین کامل لے کے آئے، الہدا لے کر آئے، ان کے احکامات پر عمل کرنا، ان کے ارشادات پر عمل کرنا، یہ اطاعت رسول کہلاتا ہے، اطاعت نبی کہلاتا ہے، اطاعت مصطفیٰ کہلاتا ہے۔ اور رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کا بھی حکم مانو اور اللہ کے رسول کا بھی حکم مانو، اللہ کا بھی حکم مانو اور اللہ کے رسول کا بھی حکم مانو۔ تو گویا کہ اطاعت کا معنی یہ متعین ہو گیا اور ہم نے سمجھ لیا کہ اطاعت کا معنی یہ ہے حکم ماننا۔ تو اللہ کریم فرماتا ہے میرا بھی حکم مانو اور میرے رسول کا بھی حکم مانو۔
میرا بھی حکم مانو اور میرے رسول کا بھی حکم مانو. اگر دیکھیے اگر رسول کے حکم ماننے کی کوئی اہمیت ہی نہیں معاذ اللہ, تو پھر رب ذوالجلال بے نیاز خود قرآن میں حکم دے رہا ہے اطیع اللہ واطیع الرسول, میرا بھی حکم مانو اور میرے رسول کا بھی حکم مانو. اور پھر خود ہی رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں رہنمائی عطا فرمائی, تعلیم عطا فرمائی, سبق اور درس قرآن ہمیں دے رہا ہے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کا حکم ماننا اس نے اللہ کا حکم مانا. یہ وہ بنیادی باتیں ہیں جن کو ہر کلمہ پڑھنے والے کو اپنے دل میں ان باتوں کو جگہ دینی چاہیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے ہمارا نظریہ کیا ہونا چاہیے, ہماری سوچ کیا ہونی چاہیے, ہماری فکر کیا ہونی چاہیے. تو قرآن ہمیں یہ نظریہ دے رہا ہے, یہ سوچ دے رہا ہے, یہ فکر دے رہا ہے, یہ رہنمائی کر رہا ہے قرآن کہ دنیا والوں من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, اس رسول میں کوئی کمی, کوئی نقص, کوئی عیب, کوئی خامی کسی اعتبار سے بھی رکھی نہیں گئی, یہ تو کامل ہیں, اکمل ہیں, مکمل ہیں, لہذا ان کا حکم ماننا ایسے ہی ہے جیسے اللہ کا حکم ماننا, ان کا حکم ماننا. ان کا حکم ماننا ایسے ہی ہے جیسے اللہ کا حکم ماننا. حضرات محترم, رب ذوالجلال نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. دو آیتیں قرآن مجید کی ایسی ہیں یہ ممکن ہی نہیں کہ بات حضور کی سیرت کی ہو, بات حضور کی سیرت کی ہو, آپ کی حیات مقدسہ کی ہو, اور ان دو آیتوں کو پیش نظر نہ رکھا جائے, ان دو آیتوں کو پیش نظر نہ رکھا جائے. پہلی آیت مقدسہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, رحمت للعالمین, وما ارسلناک, ہم نے نہیں بھیجا آپ کو مگر پوری کائنات کے لیے, العالمین تمام جہانوں کے لیے سراپا رحمت بنا کر. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, حضور رحمت للعالمین ہیں تمام جہانوں کے لیے اور تمام جہان والوں کے لیے, حضور رحمت بن کے آئے ہیں. اور رحمت کا تقاضا کیا ہے؟ ہر ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا, ہر ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا. تبھی تو فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, میرے آقا کا وجود سراپا رحمت ہے اور تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے, کسی ایک قوم اور علاقے کے لیے نہیں. فرمایا الا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, اے راحمن للعالمین, اے راحمن للعالمین, میرے آقا تمام جہانوں پر رحم فرمانے والے ہیں, تمام جہانوں پر رحم فرمانے والے ہیں. تو جب حضور کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا تو پھر رہنمائی بھی تمام جہانوں کے لیے ہے, رہنمائی بھی حضور کی سیرت میں, حضور کی ذات میں. اور دوسری آیت مقدسہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بات حضور کی سیرت طیبہ کی ہو اور ان دو آیتوں کو پیش نظر نہ رکھا جائے. دوسری آیت مقدسہ میں ایک ان کا دائرہ بیان کیا گیا کہ دائرہ رحمت کہاں تک ہے, فرمایا رحمت للعالمین, ان کا دائرہ رحمت پوری کائنات کو اپنے دامن میں لیے ہوئے ہے, پوری کائنات کو اپنے دامن میں حضور کی رحمت لیے ہوئے ہے, اے راحمن للعالمین. اور پھر اسی محبوب کی سیرت کی بات آئی تو فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, البتہ تحقیق اللہ نے اپنے محبوب کی ذات میں نمونہ کمال رکھ دیا ہے, محبوب کی حیات اسوہ حسنہ ہے, اسوہ حسنہ ہے, نمونہ کمال ہے, کامل اکمل نمونہ ہے. زندگی گزارنے کے تمام طور طریقے اور زندگی کے تمام معاملات میں رہنمائی اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کی ذات میں رکھ دی ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ
اسوۃ حسنہ، جب حضور پوری انسانیت کے لیے تشریف لائے، وما ارسلناک الا کافتا للناس، کافتا للناس سے مراد کیا ہے؟ پوری انسانیت کے لیے، پوری نوع انسانی کے لیے، وہ آدم علی نبینا علیہ السلام سے لے کر اللہ اکبر قیامت تک آنے والے ہر انسان کے لیے میرے آقا کریم رسول بھی بن کے تشریف لائے، اور ہر کے لیے میرے آقا رحمت بھی بن کے تشریف لائے. تو حضور کی حیات طیبہ میں کامل نمونہ رکھ دیا گیا. زندگی کے کسی پہلو پہ بھی رہنمائی کی ضرورت ہوگی تو حضور سے پھر رہنمائی لی جائے گی. حاضرین محترم، ذرا توجہ فرمائیے کہ نماز کے معاملے میں جب فرمایا کہ سلو کما رائے تو مونی اسلی، جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو ایسے پڑھو، معلوم یہ ہوا کہ حضور کی ذات مکمل نمونہ ہے. جب ہی میرے آقا کریم نے اپنی سنت کو لازم کر دیا، فرمایا علیکم بسنتی، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میری سنت تم پر لازم ہے اور میرے خلفائے راشدین کی سنت بھی تم پر لازم ہے. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میری سنت بھی تم پہ لازم ہے اور میرے خلفائے راشدین کی سنت بھی تم پر لازم ہے. اب اولین وہ کون لوگ تھے؟ حضور کی زندگی کامل نمونہ ہے، تو جن لوگوں نے براہ راست اپنی آنکھوں سے حضور کی زندگی مبارکہ حیات مقدسہ کو دیکھا، جن کی صبحیں حضور کی زیارت میں گزری، جن کی راتیں حضور کی زیارت میں گزری، جن کی خلوتیں حضور کی زیارت میں گزری، جن کی جلوتیں حضور کی زیارت میں گزری، جنہوں نے اپنے آقا کریم کی حیات مقدسہ اور ان کے زندگی کے تمام معاملات کو بڑے قریب سے دیکھا، ان کو پھر مقام کیا ملا؟ کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے براہ راست نبی کریم سے دین سیکھا، درمیان میں کوئی واسطہ ذریعہ نہیں ہے، درمیان میں کوئی واسطہ یا ذریعہ نہیں، ڈائریکٹ اور بلا واسطہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زیارت کا شرف بھی حاصل کیا، آپ کے معاملات کو بھی دیکھا اور آپ کے ارشادات کو خود اپنے کانوں سے سنا. اللہ تبارک و تعالی نے ان غلاموں کو یہ مقام دیا کہ وہ حضور کی زندگی مبارکہ کو دیکھ دیکھ کر اپنے معاملات کو درست کرتے چلے جاتے تھے، اپنے معاملات کو درست کرتے چلے جاتے تھے. پھر ان کو مقام کیا ملا؟ زبان رسالت سے پھر اعلان عام کیا گیا، دنیا والو یہ وہ لوگ ہیں جن کو براہ راست میں نے تعلیم دی ہے، جن کو براہ راست میں نے تربیت دی ہے، یہ میری تعلیم اور تربیت کے باعث اور میرے بارگاہ میں حاضر رہ کر فیض پانے کے سبب ان کو اب یہ مقام ملا ہے کہ ان کو ہدایت کا آفتاب بنا دیا گیا ہے، ستارے بنا دیا گیا ہے. میرے آقا آفتاب نبوت ہیں، آفتاب ہدایت ہیں، تو میرے آقا کی بارگاہ سے انہوں نے اس درجے میں ہدایت پائی کہ حضور نے فرمایا اصحابی کا نجوم بایہم اقتدیتم اقتدیتم، میرے صحابہ ہدایت کے ستارے ہیں، یہ ستاروں کی مثل ہیں، یہ ستاروں کی مانند ہیں، یہ ستاروں کی طرح ہیں، بایہم اقتدیتم اقتدیتم، ان میں سے جس کی بھی تم اقتدا کرو گے، پیروی کرو گے، تم ہدایت پا جاؤ گے. بِعَيِّهِمْ اِقْتَدَيْتُمْ اِحْتَدَيْتُمْ، اب ہدایت پانے کے لیے فرمایا ان سے، یہ ستاروں کی مثل ہیں، راتوں کو جب قافلے چلا کرتے تھے تو ستاروں سے رہنمائی لیتے تھے. فرمایا اگر رہنمائی کی ضرورت ہو تو میرے صحابہ یہ آسمان ہدایت کے درخشندہ ستارے ہیں، ان سے تمہیں رہنمائی ملے گی، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے براہ راست نبی کریم علیہ السلام سے دین سیکھا. علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور یہ ہے حضور کی سیرت طیبہ اور حضور کی سنت مبارکہ کی اہمیت میرے آقا نے کس طرح اجاگر فرمائی. حضور نے ارشاد فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا لوگ میرے طریقوں کو چھوڑ دیں گے،
اور لوگ میرے طریقوں سے منہ موڑیں گے. اس نازک دور میں جو شخص میری ایک طریقے میرے کسی ایک عمل کو میری سنت کو اپنا کر میری سنت پر عمل کر کے اسے زندہ کرے گا, اللہ تبارک و تعالی اسے 100 شہید کا اجر عطا فرمائے. حضور نے فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امت فلہ اجر 100 شہید, جو کسی میرے ایک ایسے طریقے کو جس سے لوگوں نے منہ موڑ لیا ہو, لوگ اس طریقے سے دور ہو گئے ہوں, حضور نے فرمایا اس دور میں جو کسی میری ایک سنت میرے کسی ایک طریقے کو اپنائے گا اور زندہ کرے گا, اللہ تبارک و تعالی اسے 100 شہید کا اجر عطا فرمائے گا. تو رسول بھیجے ہی اس لیے گئے, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ, دین حق لے کے آئے ہیں, ہدایت لے کے آئے ہیں, دین کو غالب کرنے کے لیے آئے ہیں. تو غلبہ دین حق کے لیے پھر اللہ تبارک و تعالی نے حضور پر سلسلہ نبوت ختم کیا, آقا کریم کو خاتم النبیین بنایا. اب قیامت تک پھر یہ پیغام اللہ تبارک و تعالی کا پیغام ہدایت اللہ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے پھر اس امت کی ڈیوٹی لگائی گئی, اس امت کا فریضہ لگایا گیا. جیسا کہ قرآن مجید کی آیت مقدسہ میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کنتم خیر امہ, کنتم خیر امہ اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنحون عن المنکر, اے میرے محبوب کی امت, اللہ نے تمہیں تمام امتوں میں سے بہترین امت بنایا ہے. کنتم خیر امہ, تمام امتوں میں سے افضل امت, تمام امتوں میں سے بہترین امت. اور یہ امت کام کیا کرتی ہے اور کیا کرے گی؟ فرمایا تعمرون بالمعروف وتنحون عن المنکر. اس امت کا یہ فریضہ ہے کہ خود بھی یہ ہدایت نیکی کے راستے پر چلتے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی نیکی کے راستے پر چل کرنے کی تلقین کرتے ہیں. اللہ رب العزت کی توفیق سے, اس کے فضل و کرم سے آقا کریم کا جشن ولادت, جشن میلاد منانے کی جن خوش نصیبوں کو سعادت میسر آئی, جنہوں نے آقا کریم کی آمد کا جشن منایا, اللہ تبارک و تعالی کی رضا کو حاصل کیا, اس کی خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے ولادت کی خوشیاں منائیں, اللہ کے محبوب کی عظمتوں کے تذکرے کیے, اب میلاد منانے کا تقاضا یہ ہے کہ وہ عظیم رسول جن کے آنے کی ہم نے خوشی کی, اور خوشی کیوں کی؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی کا احسان عظیم ہوا, ہمیں گمراہی سے نکال کر ہدایت میں لانے والے وہ محبوب تشریف لائے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے خاتم النبیین بنا کر بھیجا. حضور نے ہمیں تاریکیوں سے نکال کر ہدایت کے انوار میں لا کے کھڑا کر دیا. ایک دعا مانگی جاتی ہے اللہم اخرجنی من الظلمات الی النور. حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد ہم کیوں بناتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ کی معرفت ہمیں حاصل نہ ہوتی اگر حضور تشریف نہ لاتے. میرے آقا تشریف لائے تو اللہ کی معرفت حاصل ہوئی, خدا کی پہچان ہمیں حاصل ہوئی, ہمیں ہدایت ملی, ہمیں ایمان ملا, ہمیں قرآن ملا, اسلام ملا, اور سچی بات یہ ہے کہ رحمان ملا, رحمان ملا. اب جو عظیم رسول تشریف لائے, پیغام ہدایت لے کے آئے, دین حق لے کے آئے, اب میلاد منانے کے بعد توجہ کا اصل مرکز جو ہے غلامان مصطفیٰ کا, وہ یہ ہے کہ جس آقا کریم کا میلاد منایا ہے اب ان کا پیغام اپنانے کے لیے اپنی زندگی میں پوری تگ و دو اور پوری محنت و کوشش اس کام میں کھپا دی جائے کہ وہ رسول برحق جو اتنی عظمتوں کے مالک بن کے تشریف لائے, جن کی محبت اللہ نے ہمارے دل میں رکھی, اس محبوب کے طریقے کو ہم نے عام کرنا ہے, خود بھی ان طریقوں کو اپنی زندگی میں اپنانا ہے اور دوسروں کو بھی ان طریقوں کو اپنانے کی تبلیغ اور دعوت دے دی. یہ ہے امر بالمعروف اور دوسرا ہے نہی عن المنکر.
کہ برائی اور خامی اور بدی جو اللہ سے دور کرنے والے کام اور امور ہیں ان سے اپنا دامن بھی بچانا اور دوسرے لوگوں کو بھی بچنے کی تلقین کرنا، یہ وہ کام ہے جس سے امت اس وقت غفلت کا شکار ہے۔ نیکی کو پھیلانا، نیکی کو فروغ دینا، بلکہ بدی کی قوتوں کو مغلوب کرنا، بڑی توجہ سے یہ جملہ سنیے، بدی کی قوتوں کو مغلوب کرنا اور نیکی کی قوت کو غالب کرنا، نیکی کی قوت کو غالب کرنا اور بدی کی قوت کو مغلوب کرنا اور نیکی کو پھیلانا، نیکی کو عام کرنا، یہ اس امت کے ذمہ فریضہ لگایا گیا۔ کنتم خیر امہ اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنحون عن المنکر۔ اور ایک ہے غلبہ دین حق، غلبہ دین حق، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نعرہ نہیں لگایا تھا جو قرآن میں لکھا ہے، جتنے نبی اور رسول آئے یہ انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے آئے، حضرت عیسیٰ نے بھی قوم کو دعوت دی تھی اور پکارا تھا من انصاری الی اللہ، من انصاری الی اللہ، کون ہے جو اس کام میں میرے ساتھ چلے، کون ہے جو اس کام میں میرے ساتھ چلے۔ وہ کام کیا ہے؟ غلبہ دین حق، غلبہ دین حق، نیکی کی قوت کو پھیلانا، ماحول کو بدلنا، کیفیات کو بدلنا۔ تو حضرت عیسیٰ نے بھی کہا تھا کہ من انصاری الی اللہ، کون ہے جو اللہ کے دین کو پھیلانے میں میری مدد کرے گا، جو میری نصرت کرے گا، انصاری الی اللہ نصرت سے ہے، نحن انصار اللہ، جن کو اللہ نے توفیق دی تھی انہوں نے کہا اے عیسیٰ اس مبارک کام میں ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، ہم اس کام میں آپ کے ساتھ چلیں گے۔ بھئی نمازی ہے وہ نماز پڑھے جا رہا ہے، نماز پڑھے جا رہا ہے الحمدللہ، اس کے فضل سے ہی بندہ نماز پڑھتا ہے، لیکن نمازی نماز پڑھ کے یہ سمجھتا ہے کہ میں نے دینی فریضہ ادا کر دیا، روزہ رکھنے والا یہ کہتا ہے میں نے روزہ رکھا بس فرض ادا کر لیا، حج کیا ہے حج کا فریضہ ادا کیا بس میری ذمہ داری ختم، نہیں، بلکہ دین یہ ہمیں کہتا ہے کہ جس نیکی کی توفیق اللہ نے آپ کو دی ہے اب آپ کے ذمہ ایک فریضہ ہے، دوسرے لوگوں کو بھی اس نیکی کے کام پر لاؤ، دوسروں کو بھی نیکی کے کام پر، خود نماز پڑھتے ہو تو دوسروں کو نمازی بناؤ، خود جمعہ پڑھتے ہو تو جو لوگ، دیکھیے لاکھوں کی آبادیاں ہوتی ہیں مسجد میں 400-500 آدمی، پوری بستی مسلمانوں کی، اور جمعے میں دیکھ لیجئے کتنے لوگ آتے ہیں، پورے محلہ مسلمانوں کا، پنج وقتہ نماز میں کتنے لوگ ہوتے ہیں، یہ قابل غور بات ہے کہ دین حق میرے آقا لے کر کے آئے۔ تو غلبہ دین حق یہ ذمہ داری ہے کہ خود دین سیکھیں، جب تک آپ دین نہیں سیکھیں گے، دین کی باتوں کو سمجھیں گے نہیں تو پھیلائیں گے کیسے، پھیلائیں گے کیسے؟ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو سر سبز و شاداب رکھے، یہ میرے آقا کی دعا ہے اپنے اس امتی کے لیے، اس غلام کے لیے جو یہ کام کرے جس کے لیے آج میں نے خطاب جمعہ میں تمہید باندھی ہے، یہ اس کے لیے حضور نے فرمایا، حضور نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو سرسبز و شاداب رکھے، کون؟ جو میرا ایک فرمان، میری ایک حدیث، میری ایک بات سنے اور پھر آگے میری امت میں اسے پھیلائے، کسی ایک حدیث کو یاد کیا اور اسے آگے لوگوں کو سنایا، اللہ تبارک و تعالی اسے خوش و خرم رکھے، اسے شاداب رکھے جو ایک حدیث کو سنے اور آگے پھیلائے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جو نعمت اللہ تعالی نے دی ہے اسے اپنے تک محدود نہ رکھیے، اسے پھیلائیے۔ صحابہ کرام میں یہی خوبی تھی، ایک لگن تھی، ایک تڑپ تھی، پوری زندگی صحابہ کی پڑھ لیجیے، ان کے اندر ایک تڑپ، ایک لگن رہتی تھی کہ جو نعمت اللہ کی معرفت، اس کی عبادت و بندگی، پیارے مصطفیٰ کریم کی محبت اور ان کے مکمل جو میرے آقا کی رہنمائی ہے،
حضور کے طریقے ہیں، حضور کی سنتیں ہیں، صحابہ نے انہیں اپنایا تھا، تو صحابہ بے چین رہتے تھے کہ جو کچھ ہم نے دین کی حقیقت اپنے آقا کی بارگاہ سے پائی ہے، یہ ہدایت گھر گھر پہنچے اور اس ہدایت کا نور عام ہو، قرآن کا نور عام ہو، سنت کا نور عام ہو، اس کے لیے صحابہ نے اپنی پوری زندگیاں کھپا دی تھی۔ تو ہمیں یہ کام کرنا چاہیے، اور جیسا کہ ذمہ داری ہے نا، حضور نے ہر ایک طبقے کی ذمہ داری لگائی۔ اب صرف اپنے گھر کے ماحول کو دیکھے تو حضور نے فرمایا اولاد کو نمازی بنانا ماں باپ کی ذمہ داری ہے، بیوی کو نمازی بنانا خاوند کی ذمہ داری ہے، یہ ذمہ داریاں ہیں، اور ہمیں اپنے دینی فرائض، اپنی دینی ذمہ داریاں، جب بھی کوئی بات ہو تو جو غیر ذمہ دار ہوتا ہے اس کی کوئی نہ گھر میں کوئی اس کی قدر و قیمت ہوتی ہے نہ معاشرے میں۔ لوگ کہتے ہیں یہ تو بہت غیر ذمہ دار آدمی ہے، ذمہ دار آدمی کو ہر ایک کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کہ وہ بھائی ذمہ دار آدمی ہے، ذمہ داری بھی کسی چیز کا نام ہے۔ تو ہمیں اب اصل کرنے کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ جن خوش نصیبوں کو میلاد شریف منانے کی توفیق ہوئی ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اب جو اصل کام ہے اس میں ہمیں لگ جانا چاہیے، وہ کام کیا ہے کہ دین سیکھیں، دینی فرائض ہر شخص یہ جاننے کی کوشش کرے کہ میری دینی ذمہ داریاں کیا ہیں، میرے دینی فرائض کیا ہیں، اور پھر ان دینی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے اپنی زندگی اسی نیک کام کے اندر کھپا دے۔ یہ تھا صحابہ کا طریقہ۔ انشاءاللہ العزیز اگلے جمعۃ المبارک سے ہم سیرت طیبہ اور سنت مصطفیٰ کے حوالے سے سلسلہ وار خطبات جمعہ کا آغاز کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے جمعے سے سیرت النبی، سیرت مصطفیٰ پر انشاءاللہ کئی جمعات مبارکہ میں حضور کے طریقے بیان کیے جائیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔